अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। लेवल प्लेइंग फील्ड, मफरूर और भगोड़े को पाकिस्तान बुला तो लिया गया है, अब उसके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड किस तरह से बनाई जाए। इलेक्शन का ऐलान भी हो गया है। बजाहिर ये लग रहा है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कि इलेक्शन भी होंगे और इलेक्शन करवाने पड़ेंगे, यानी मजबूरी है, इलेक्शन तो करवाने हैं। इसलिए नहीं कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला तो सोने पर सुहागा है ना, यानी उसने मजीद जरा खिंचाई कर दी कि आपको फैसला इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। इंटरनेशनल ताकतों का दबाव है, फिर आईएमएफ के साथ आपने जो एग्रीमेंट किया हुआ है उसके तहत भी आपने इलेक्शन करवाने हैं। लिहाजा जब आप फंसे हुए हैं, आप इलेक्शन करवाना नहीं चाहते लेकिन आपने करवाने हैं, और आपने एक मफरूर और भगोड़े को भी पाकिस्तान बुला लिया है, लिहाजा अब उसके लिए आपने लेवल प्लेइंग फील्ड बनानी है। लेवल प्लेइंग फील्ड बनाने के लिए अब क्रैकडाउन का जो लेवल था उसकी इंटेंसिटी के अंदर अब 2000% से ज्यादा का इजाफा कर दिया गया है। बड़ी बड़ी गिरफ्तारियां हो रही हैं, बड़ी विकटें गिरने जा रही हैं, बड़े सरप्राइज आने जा रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी के हवाले से, जो कि नायब कप्तान हैं, उनके हवाले से भी खबरें कुछ आ रही हैं, वो भी आपके सामने रखनी है। लेकिन जरा क्रिकेट के हवाले से थोड़ी सी बात कर ले। न्यूजीलैंड पाकिस्तान, एक ऐसा मैच जो पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद कि अगर इस मैच के अंदर पाकिस्तान चेज कर लेता 35 ओवर के अंदर, 36 ओवर के अंदर, या फिर न्यूजीलैंड को शिकस्त दे देता 83 से 85, यानी इस मार्जिन से शिकस्त दे देता, तो फिर पाकिस्तान के चांसेस थे कि पाकिस्तान सेमीफाइनल के अंदर जा सकता था। क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान के चांसेस कोई 18%, वो भी इसलिए कि न्यूजीलैंड के साथ अगर आप मैच खेलते हैं और बड़े मार्जिन से आप उनको शिकस्त दे देते हैं। अब पूरी कौम फलस्तीन को भूल कर, सारे मसलों को भूल कर, खान जेल के अंदर है, क्या कुछ हो रहा है उसको भूल कर आज मैच देख रही है कि देखें हमारे शाहीन करते क्या हैं, शाहीन हमारे किस तरह से कौम के दिल जीतते हैं और वापस आते हैं गेम के अंदर। और पाकिस्तानी जो डिप्रेशन, एंजाइटी, महंगाई के अंदर और रोज नई नई नेगेटिव खबरें सुन सुनकर पागल हो चुके हैं, तो उनके लिए एक अच्छी खबर आती है। लेकिन शाहीनों ने भी आज जिस तरह से मिट्टी पलीत की अपनी कि न्यूजीलैंड के खिलाफ आप मैच के लिए आपने टॉस जीता, टॉस जीतकर आपने फैसला किया जी हम तो पहले फील्डिंग करेंगे, हम पहले बॉलिंग करेंगे। अब होता क्या है, 401 रन बनाती है, 402 रन का पाकिस्तानी टीम को टारगेट मिलता है 50 ओवरों के अंदर। न्यूजीलैंड के आप सिर्फ 6 खिलाड़ी आउट कर पाते हैं, और वो भी दूसरी विकेट 250 के करीब जाके गिरती है। और इसके अंदर जो है वो रविंद्रा, उनके खिलाड़ी 108 स्कोर करते हैं, विलियमसन कप्तान जो है 95 स्कोर की इनिंग खेलते हैं, और इसी तरह से जो है वो फिलिप्स 41 रन की इनिंग खेलते हैं, और जो है वो कॉनवाय 35 रन की इनिंग खेल के मुख्तसर ये कि न्यूजीलैंड आपको टारगेट देता है 50 ओवर्स के अंदर 401 रन का, पहाड़ जैसा टारगेट। और आपकी जो बॉलिंग लाइन है, शाहीन शाह अफरीदी 10 ओवर्स के अंदर 90 स्कोर देते हैं, विकेट एक भी नहीं मिलती। हसन अली 10 ओवर्स के अंदर 82 स्कोर देते हैं, सिर्फ एक विकेट लेते हैं। इफ्तिखार अहमद 55 स्कोर देते हैं, 8 ओवर्स के अंदर एक विकेट। हारिस रऊफ 10 ओवर्स के अंदर 85 स्कोर, एक विकेट। इसी तरह मोहम्मद वसीम जूनियर 10 ओवर्स के अंदर 60 स्कोर, 3 विकेटें। ये मुनासिब, इनकी इकॉनमी मुनासिब होती है। और ये आगा साहब जो हैं 2 ओवर्स के अंदर 21 स्कोर और कोई विकेट नहीं मिलती। तो मोहम्मद वसीम 3 विकेटें लेने में कामयाब होते हैं, और आपकी जो मेन बॉलिंग लाइन है हारिस रऊफ, हसन अली, शाहीन शाह अफरीदी बुरी तरह पिट जाती हैं, अच्छी खासी उनकी धुलाई होती है। अब आप मुझे ये बताएं, इस मैच को देखने की जरूरत नहीं है, 401 रन भला पाकिस्तानी टीम चेज कर सकती है, और अगर रोप पिट के चेज कर भी ले, पहले तो मुझे कोई उम्मीद नहीं है, अगर रोप पिट के कर भी लेते हैं तो आपकी कोई जो रन रेट है ना वो डेवलप नहीं हो सकेगी। तो बजाहिर पाकिस्तान के लिए वो जो ख्वाब था कि न्यूजीलैंड की टीम से जीत कर आप किसी तरह से सेमीफाइनल में जाएंगे, उसके रास्ते बंद होते हुए नजर आता है। फवाद चौधरी जो कि पीटीआई छोड़ के जा चुके थे, अभी तक उन्होंने किसी जमात के अंदर शिरकत नहीं की। हालांकि उनकी पिछले दिनों तस्वीरें आई कि उन्होंने मुलाकातें की जहांगीर तरीन के साथ, जब ये नई पार्टी बनी थी इस्तेकाम पाकिस्तान, उसके अंदर भी इन्होंने मुंह नीचे ऐसे किया हुआ था, वहां पे भी गए थे। आज फवाद चौधरी और उनके भाई फैसल चौधरी को भी
ان کے گھر کے باہر سے گرفتار کیا گیا ہے۔ اسی طرح سے رات کو اسد قیصر صاحب کو گرفتار کیا گیا تھا اور ان کو جوڈیشل ریمانڈ پر اڈیالہ جیل بھیج دیا گیا ہے، یعنی اب وہ بھی، خان بھی وہاں پہ، شاہ محمود قریشی بھی وہاں پہ، اور اب ان کو بھی اڈیالہ جیل۔ یہ وہ لوگ تھے، یہ وہ شخصیت ہے اسد قیصر صاحب جو کہ ڈٹے ہوئے ہیں، مفاہمت کا کردار ادا کر رہے ہیں، لیکن انہیں بھی پکڑ لیا گیا اور پھر لیول پلینگ فیلڈ تیار کرنے کے لیے اور شہباز شریف کے مقابلے پر الیکشن لڑنے والے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار افضال عظیم پاہٹ ایڈوکیٹ ہیں، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے حمزہ پاہٹ ان کو بھی ایڈوکیٹ، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں دونوں۔ یہ پچھلے دنوں آپ نے لاہور میں خبر سنی تھی کہ بھگوڑا جب آیا اس کا جلسہ کروایا گیا، اگلے ہی دن 21 کے بعد 22 کو جو ہے اکتوبر کو پی ٹی آئی نے کہنا، ایک گاؤں ہے، ایک علاقہ ہے لاہور کا، وہاں پہ جلسہ رکھا ہوا تھا، وہاں پہ پولیس پہنچی تھی، دفتر شفتر سب کچھ، اور بڑے پیمانے پہ گرفتاریاں ہوئی تھی، درجنوں بختر بند گاڑیاں اور قیدیوں والی بسیں وہاں پہ پہنچی تھی۔ تو یہ صاحب، یہ وکیل صاحب وہ جلسہ کروا رہے تھے، آج ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کچھ مبینہ خبریں آ رہی ہیں، کچھ مبینہ خبریں آ رہی ہیں۔ خبریں یہ آ رہی ہیں کہ شاہ محمود قریشی، آپ نے دیکھا تھا کہ ان کی طبیعت خراب ہوئی تھی، اور ان کو یہ بھی خبریں آئی تھی کہ پیمز ہسپتال کے اندر جو ہے وہ ایڈمٹ کروایا گیا ہے۔ اب کچھ خبریں چل رہی ہیں، دیکھیں ذرائع سے خبریں ہیں، کنفرم خبریں نہیں ہیں۔ رات کو میں نے آپ کو بتایا تھا وہ صداقت عباسی کا انٹرویو دوبارہ جیو جو ہے وہ آن ایئر کرے گا۔ خیر، شاہ محمود قریشی کا کہتا ہے کہ انٹرویو آنے جا رہا ہے، شاہ محمود قریشی جیو کے حصے میں آئیں گے، یعنی بہت بڑا انٹرویو اگر ایسا ہو جاتا ہے، اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یہ تو نائب کپتان ہے، یہ تو وائس چیئرمین ہے پی ٹی آئی کے، انہوں نے بھی سٹینڈ لیا ہے اور اتنا عرصہ وہ ظاہر ہے جیل میں بھی ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی برداشت، اب ان پر اتنا پریشر ہے کہ وہ مائٹ بھی پریشر برداشت نہ کر سکیں اور وہ بھی عمران خان کو چھوڑ جائیں، اور میں بھی ان کا انٹرویو جو ہے وہ جیو نشر کرے۔ کچھ اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں، لیکن چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے سپریم کورٹ کے اندر، اور اب سپریم کورٹ کو دیکھنا ہے۔ دیکھیں، آپ نے الیکشن والے معاملے پہ اچھا فیصلہ دیا، آپ نے باؤنڈ بھی کیا کہ ہمارا فیصلہ پتھر پر لکیر ہے، عدالتیں بے شک لکیر کی فقیر ہیں، عدالتیں بے شک لکیر کی فقیر ہیں کہ جو فیصلہ آنا ہے انہوں نے وہ صادر کر دینا ہے، لیکن یہ جو ہے نا اچھا فیصلہ تھا، لیکن جو سیاستدانوں کو لیول پلینگ فیلڈ اور جو ہے وہ خواتین کو گرفتاریاں، اور اب وہ سائفر والے کیس کے اندر، اور اب یہ جو ہمدردیاں چینج کروائی جا رہی ہیں الیکشن کا اعلان ہونے سے پہلے، یہ جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں، کیا یہ پری پول ریگنگ میں نہیں آتا؟ کیا یہ پری پول ریگنگ میں نہیں آتا؟ تو اس حوالے سے جو ہے وہ اس حوالے سے جو سپریم کورٹ ہے نا، اس کا کردار بڑا اہم ہو جائے گا۔ جب یہ سب کچھ ہو رہا ہے نا کہ گرفتاریاں دھڑا دھڑ گرفتاریاں، لوگوں کو جوتے پڑ رہے ہیں، پارٹیاں چھڑوائی جا رہی ہیں، تماشا پاکستان کا بن گیا ہے، ایسے میں جناب پاکستان پر آج ایک بڑا اٹیک ہوا ہے۔ پاک فضائیہ کی میاں والی کے اندر ٹریننگ ایئر بیس ہے، وہاں پہ دہشت گردوں نے دھاوا بولا، 9 دہشت گرد مار دیے گئے ہیں، فورسز نے جو ہے وہ کامیاب کاروائی کی آئی ایس پی آر کے مطابق، اور 9 کے قریب جو ہیں وہ دہشت گرد مار دیے گئے۔ 3 طیارے جو وہاں پہ کھڑے تھے ان کو بھی نقصان جو ہے وہ پہنچا ہے، ایک فیول باؤزر تھا، اس کو بھی نقصان پہنچا ہے، تو لہٰذا 3 طیاروں کو نقصان پہنچا ہے، وہاں پہ جو چھوٹی موٹی دیگر مشینری تھی اس کا بھی نقصان ہوا ہے۔ بہرحال بھرپور کارروائی کرتے ہوئے علاقے کو کلیئر کروا لیا گیا ہے، اور جو دہشت گرد تھے ان کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ یہ آج کے دن ہونے والا بڑا حملہ تھا جو ہمارے جو ہے وہ پاک فضائیہ پر ہوا، اور اس سے پہلے کل بھی بے شمار خبریں آئی کہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ ایکٹیو ہے، مختلف جگہوں پر کل بھی ٹی ٹی پی نے دھاوا بولا۔ تو لہٰذا یہ ہے ہمارا بنیادی مسئلہ، یہ ہے اصل دہشت گرد۔ 9 مئی والے نہیں ہیں، وہ سیاسی ورکر تھے، لیکن ہم نے کرنا کیا ہے، ہمارے مسائل کیا ہیں سیکیورٹی فورسز کے، وہ ہیں یہ کر کیا رہے ہیں، لوگوں کے کپڑے اتار رہے ہیں، کر کیا رہے ہیں، پریس کانفرنس کروا رہے ہیں، کر کیا رہے ہیں، انٹرویو ریکارڈ کروا رہے ہیں، لیول پلینگ فیلڈ بنا کے دے رہے ہیں ایک مفرور اور بھگوڑے کو۔ خدا کے لیے ہاتھ بندھے ہوئے دیکھیں، یہ ہاتھ بندھے ہوئے دیکھیں، اس قدر نہ جائیں۔ بنیادی مسئلہ جو ہے وہ ہماری سیکیورٹی ہے، ہماری غذا ہے، ہمارا فوڈ ہے، ہماری تعلیم ہے، ہماری ہیلتھ ہے، اس پر فوکس کریں۔ خدا کے لیے پاکستان زندہ باد۔